بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم, میں ہوں عاقب اتاری اور آپ کو خوابوں کی دنیا میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ خوابوں کی دنیا میں آج حاضر ہیں ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جس کا نام ہے خواب میں بہن کو دیکھنا۔ اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں جن کے مختلف تعبیریں ہیں۔ اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے۔ سامع ناظرین, بات کرتے ہیں خواب میں بہن کو دیکھنا۔ خواب میں بہن کو دیکھنا رنج و غم دور ہونے, خوشی ملنے, بیماری سے شفا یاب ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن سے ملاقات کرنا راحت خوشحالی پانے, دشمن کے دوست ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن کو روتے ہوئے دیکھنا مصیبت میں مبتلا ہونے, پریشانی آنے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن کو خوش دیکھنا رنج و غم دور ہونے, خوشیاں ملنے, کاروبار میں ترقی پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں بہن کو پریشان اور افسردہ رنجیدہ دیکھنا بیماری, مصیبت, تنگ دستی اور پریشانی کی دلیل ہے۔ خواب میں بہن کو خوشحال اور خوشی ملتے ہوئے دیکھنا شفا پانے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن کو وراثت میں حصہ نہ دینا گناہوں میں مبتلا ہونے اور مقروض ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں بہن کا حکم ماننا خوشیاں ملنے, نعمتیں حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں بہن کو کھانا کھلانا رزق میں برکت ہونے اور رزق اضافہ کی علامت ہے۔ خواب میں بہن کے ساتھ فیملی ملاقات کرنا پیار بڑھنے, عزت و مرتبہ ملنے, آرام و راحت پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں زندہ بہن کو مردہ دیکھنا مشکلات ختم ہونے اور بہن کی لمبی عمر ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں مردہ بہن کو زندہ دیکھنا غم ختم ہونے اور مشکلات سے نجات ملنے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن سے لڑائی کرنا کاروبار میں کمی آنے کی اور مرض میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن کو تحفہ دینا نفع حاصل ہونے, خوشی ملنے, آرام پانے کی علامت ہے۔ خواب میں بہن سے تحفہ لینا پیار بڑھنے, ترقی ملنے, عزت و مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں بہن کی شادی کرنا خوشی ملنے, عزت و مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین و دنیا میں کامیابی عطا کرے اور شیطان اور دشمن کے شر سے محفوظ رکھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد۔